آنکھ ہو گئے, بے باک ہو گئے, پرواہ نہیں کرتے, کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے. ہمارا مزاج ایسا ہے, جو ہوگا دیکھا جائے گا. کیا دیکھا جائے گا؟ اچھا دیکھو گے, کیا دیکھو گے اور کس معاملے میں کہہ رہے ہو گے جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ کیا قبر میں جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ کیا نزا کے عالم میں جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ ہل بھی نہیں سکو گے. جب جنازہ لے کے جا رہے ہو گے تب دیکھا جائے گا؟ جب دنیا جھوٹ رہی ہوگی تب دیکھا جائے گا؟ جب بدن پر فالج کا ٹیک پڑے گا تب دیکھا جائے گا؟ کیا دیکھا جائے گا؟ ارے جو ہوگا دیکھا جائے گا. قبر میں آگ لگے گی تو کیا دیکھا جائے گا؟ قبر میں سانپ اور بچھو مسلط ہوں گے تو کیا دیکھا جائے گا؟ جس حسن کو دنیا بھر میں پھیلاتی رہتی ہو بے پردگی کے ساتھ, کسی حسین اور جمیل چہرے کے اوپر اگر سانپ اور بچھو مسلط کر دیے گئے تو دیکھا جائے گا؟ جس جوانی پر ناز کرتے ہو, یہ جوانی اگر کسی اللہ نہ کرے موذی بیماری کی نظر کر دی گئی تو کیا دیکھا جائے گا؟ ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے, زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے, ڈھل جائے گی یہ جوانی جس میں تجھ کو ناز ہے, تو بجانے چاہے جتنا, چار دن کا ساز ہے. کیا دیکھا جائے گا؟ نماز قضا کرے گا سمجھا دو کہ تو دیکھا جائے گا, فرشتہ تھوڑے ماریں گے تو دیکھا جائے گا, جب پل صراط پر چلے گا تو پتہ چلے گا کہ دیکھا جائے گا, جب ایک کنارے پر کھڑا دیکھ رہا ہوگا کہ لوگ کٹ کر کر پل صراط سے جہنم میں گر رہے ہیں. آپ سوچو تو صحیح, اس وقت کس طرح پل صراط پر ہم قدم رکھیں گے؟ کبھی تصور کیا ہے پل صراط کا؟ دیکھا جائے گا؟ کیا دیکھا جائے گا؟ آپ تصور کرو کہ ہم پل صراط کے کنارے کھڑے, اللہ تصور کرے ہم پل صراط کے کنارے کھڑے, اب میری باری آنے والی ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ کٹ کر گر رہے ہیں, لوگ گر رہے ہیں, آکڑا اٹھا پکڑ کے گرا دیا, جہنم کا انگارا اٹھا گرا دیا, وہ چیخ و پکار مچی ہوئی ہے, لوگ جہنم کی گہرائی میں گرتے چلے جا رہے ہیں, چیخ و پکار مچی ہوئی ہے, لوگ گرتے ہی چلے جا رہے جہنم کے اندر. اب مجھے میرے سارے معاملات یاد آ رہے, ابھی میری باری نہیں آئی ہے گزرنے کی, اب مجھے یاد آ رہا ہے میں نے کیا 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 تھا. میں کیسے گزروں گا پل صراط سے, میں کیسے گزروں گا پل صراط سے, میں اگر کٹ کے گر گیا تو کیا بنے گا؟ بولتا دیکھا جائے گا, کیا دیکھا جائے گا؟ ہزاروں سالوں میں جا کر تو کوئی جہنم کی تہ میں پہنچے گا؟ اتنا گہرا کھڑا ہے, دیکھا جائے گا؟ آکڑے پکڑ پکڑ کر گرا رہے ہوں گے, کٹ کٹ کر گر رہا ہوگا, تلوار کی دھار سے زیادہ تیز بال سے زیادہ مارے گا. جہنم میں بنا ہوا پل صراط, اندھیرے میں ڈوبا ہوا پل صراط, چیخو پکار کی آواز اور میرے اعمال, میں کہتا ہوں دیکھا جائے گا, میزان عمل پر دیکھا جائے گا, ادھر ادھر بھاگ رہے ہوں گے, نیکی نہیں مل رہی ہوگی, نہ ماں بیٹے کو نیکی دے گی نہ بیٹا ماں کو نیکی دے گا, دیکھا جائے گا. چار کاندھوں پر لاد کر قبر میں داب کرا جائیں گے, اکیلے لے جائیں گے, دیکھا جائے گا. دس آدمی میں دیکھ نہیں سکتے, قبر میں کیا دیکھیں گے؟ دیکھا جائے گا. جہنم کی آگ آنکھوں میں بھر دی جائے گی, توبہ کی بغیر مر گئے, اللہ ناراض ہو اس کے ابھی روٹ گئے.